बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अब्दुर्रहमान खान और आपको AR खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अमेरिका की जानिब से BLA और मजीद ब्रिगेड को आलमी दहशतगर्द तंजीम करार दिया गया है। अमेरिका के इस इक़दाम से क्या आज़ाद बलूचिस्तान की तहरीक ख़त्म होगी? भारत को अमेरिका के इस इक़दाम से कितना नुकसान पहुंचा है? पाकिस्तान में दहशतगर्दी कैसे शुरू हुई? इस दहशतगर्दी को कौन फंड करता है? और भारत के लिए बलूचिस्तान क्यों इंपॉर्टेंट है? और सबसे बढ़ के आज के इस वीलॉग में हम BLA यानी बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी और मजीद ब्रिगेड के बैकग्राउंड पर बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका की जानिब से गुज़श्ता रोज बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाली दो कलदन तंजीमों को बाकायदा तौर पर आलमी दहशतगर्द तंजीम करार दिया गया है। ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है, पाकिस्तान के लिए अचीवमेंट के तौर पर देखा जा रहा है। सबसे पहले हमें ये समझना जरूरी है कि जब अमेरिका किसी भी तंजीम को आलमी दहशतगर्द तंजीम करार देता है तो इसका मतलब क्या है? इसका बुनियादी मतलब यह है कि वो तंजीम किसी भी आलमी स्ट्रक्चर के अंदर काम नहीं कर सकती, कोई फंडिंग नहीं कर सकती, उसके साथ से मुंजमद कर दिए जाते हैं, उसकी तमाम एक्टिविटीज को बैन कर दिया जाता है। वो किसी भी किस्म का बैंकिंग ट्रांजैक्शन, कोई लेन देन, कोई प्रॉपर्टी, कोई ऑफिस, कोई एक्टिविटी, कोई ट्रेवलिंग, किसी भी किस्म की कोई एक्टिविटी ये तंजीम नहीं कर सकती। अब मजीद ब्रिगेड क्या है और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी का तारुफ क्या है? बुनियादी तौर पर 1970s के अंदर भुट्टो साहब एक जलसे से खिताब के लिए कोयटा में मौजूद थे, तो उन पर एक दहशतगर्द हमला किया गया और उस हमले में एक मजीद लांगू नाम का एक शख्स था जो जान बहक हो गया और जो दहशतगर्द था, जो हमलावर था। उसका एक छोटा भाई था, उसका नाम भी मजीद ही रखा गया। उसकी शहादत कह लीजिए, वफात कह लीजिए के बाद, और इसी दोनों भाइयों के नाम पर जो दहशतगर्द थे मजीद ब्रिगेड का नाम रखा गया। और बेसिकली ये बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की ऑफशूट थी और ये बुनियादी तौर पर खुदकुश बम्बारों की एक फोर्स थी, फिदायीन जिसको आप कहते हैं। ये इस तौर पर ये काम कर रहे थे, तो बेसिकली आपस में एक दूसरे से बड़े कनेक्टेड थे और इसमें बहुत बड़ी तादाद के अंदर बलूचिस्तान में लोगों की ब्रेन वॉशिंग की गई, रियासत के खिलाफ खड़ा किया गया। ये जो दो तंजीमें हैं बलूचिस्तान के अंदर, ट्रेन हाईजैकिंग का मामला हो, चाइनीज इंजीनियर्स के ऊपर हमले हों, यूनिवर्सिटीज की बसें उड़ानी हो, नाके लगा के लोगों को कत्ल करना हो, बसों से उतार कर टारगेट किलिंग करनी हो, तो ये सारे के सारे काम ये BLA और ये मजीद ब्रिगेड जैसे इदारे ये काम करते हैं। और ये सिर्फ बलूचिस्तान में काम नहीं करते, कराची तक भी ये लोग फैले हुए हैं। अब इनकी सरपरस्ती कौन करता है और भारत को क्यों धचका लग रहा है? बुनियादी तौर पर भारत हमेशा से एक प्रोपेगेंडा करता रहा है कि ये जो BLA है ये और ये जो मजीद ब्रिगेड है ये बुनियादी तौर पे फ्रीडम मूवमेंट्स हैं और ये आज़ादी मांग रहे हैं और ये इनका फंडामेंटल राइट है। और इंटरनेशनली भी इन तंजीमों को बड़ी सपोर्ट हासिल थी। जिनेवा में, फ्रांस में ये फ्री बलूचिस्तान के हवाले से पूरी पूरी कैंपेन्स चलाते हैं, बसें चलाते हैं, एड्स चलाते हैं। तो आज के बाद जब ये आलमी दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया अमेरिका की जानिब से, तो ये जो फ्री बलूचिस्तान की कैंपेन है ये इस तरीके से बिल्ड नहीं हो सकेगी, ये इस तरीके से काम नहीं कर सकेगी। अब यहाँ पर एक बात समझनी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इंडिया हमेशा से बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलहदा करना चाहता है, पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है और पाकिस्तान को तोड़ने के लिए वो इन स्पिंटर ग्रुप्स को इस्तेमाल करता है, इनकी फंडिंग करता है, इनको फाइनेंस करता है, इन्हें असला देता है, इनको ट्रेनिंग देता है। और ये बाकायदा तौर पर एक बहुत बड़ा एक मैसिव एजेंडा है, क्योंकि बलूचिस्तान इंडिया के लिए इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सी पैक है, पाकिस्तान की इकोनॉमी, पाकिस्तान का मुस्तकबिल, और सी पोर्ट और गवादर ये जो इलाके हैं ये बड़े स्ट्रैटेजिकली बड़े इंपॉर्टेंट है। तो अब ये कोशिश की जाती है कि किसी तरीके से ये जो लोग हैं इनको रियासत के खिलाफ खड़ा किया जाए, उकसाया जाए। एक तरफ तो इंडिया है जो फाइनेंस के जरिए, ताकत के जरिए, असलहे के जरिए
پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے، کچھ ہماری اپنی انٹرنل اسٹریٹجک غلطیاں ہیں جن کی وجہ سے بہت سارے کام خراب ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ بلوچستان آپ کو ہمیشہ انڈر ڈیولپ سچویشن میں ملے گا، وہاں پہ غربت ہے، وہاں پہ بے روزگاری ہے، وہاں پہ ڈیولپمنٹ کا وہ سٹرکچر نہیں ہے، سی پیک ہونے کے باوجود ان کی گیم نہیں بدل رہی۔ تو بہت سارے چیلنجز ہیں بلوچستان کے اندر، اور ہر دور میں اسٹیبلشمنٹ نے طاقت کے ذریعے بلوچستان کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس کا نقصان یہ ہے کہ دہشت گردی مزید بڑی ہے، چاہے وہ اکبر بگٹی کا مرڈر ہو اور اس قسم کے واقعات ہوں، آپ کو دہشت گردی میں اضافہ ملے گا۔ مگر دوسری طرف ایک اور بھی اسٹریٹجک پوزیشن اڈاپٹ کی گئی، اور وہ آغاز حقوق بلوچستان۔ یہ ایک نئی کیمپین ڈیزائن کی گئی باقاعدہ طور پر کہ لوگوں کو اسکالرشپس دیں، امپاور کریں، فنڈز دیں، مگر وہ بھی سب کچھ کرپشن کی نظر ہو گیا۔ جتنی کرپشن پاکستان میں بلوچستان میں آپ کو دیکھنے کو ملے گی اتنی کہیں پہ بھی نہیں ملے گی۔ پھر ایک اور چیز ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا بلوچستان فرق ہے، عام آدمی کا بلوچستان فرق ہے، اور یہ جو ایکسٹریمسٹ تنظیمیں ہیں ان کا بلوچستان فرق ہے۔ ہر دور میں آغاز حقوق بلوچستان کی بات آپ سنیں گے، کوئی 6 نکات لے کر آئے گا۔ یہ مری، مینگل، بگٹی، یہ سارے کے سارے جو سردار ہیں، یہ ہر دور کے اندر کوئی نہ کوئی سردار لاڈلا رہا ہے ریاست کا، اس نے جم کے وہاں حکومتیں کی ہیں، مال بنایا، چیزیں کی ہیں، لیکن عوام کو کچھ ڈیلیور نہیں کیا۔ تو سب سے بڑی بات تو بلوچستان کے اندر احساس محرومی کی ہے، جس کو ریاست بھی دور نہیں کر پائی، اور ملٹری آپریشنز بھی کارگر ثابت نہیں ہوئے۔ اب یہاں پر ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اچانک امریکہ اتنا اچھا کیوں ہو گیا ہے۔ بیسیکلی ہم یہ جانتے ہیں کہ چاہے وہ پاکستان میں اگر دہشت گردی کی تاریخ کو آپ غور سے دیکھیں، پاکستان کو مختلف قسم کی دہشت گردی کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک مذہبی دہشت گردی تھی، پولیٹیکل دہشت گردی تھی۔ مذہبی جو تھی وہ فرقہ واریت کے اوپر مبنی تھی، اور ایران اور سعودی عرب کی پراکسیز پاکستان کے اندر لڑتی تھی۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جب یہ سوویت یونین کا سلسلہ شروع ہوا جہاد کا، پاکستان کے اندر ایک ٹرینڈ فورس تیار کی گئی، اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا اس وقت ہم امریکہ کے لاڈلے تھے، امریکی ڈالرز تھے، امریکی اسلحہ تھا جس سے ہم نے رشیا کو شکست دی جو سوویت یونین تھا۔ اس کے بعد 9/11 کے بعد ہم بڑے لاڈلے رہے، فرنٹ لائن سٹیٹ کے طور پہ ہم نے کام کیا، اور پھر جب بھی امریکہ نے ہمیں استعمال کیا اور ٹیشو پیپر کی طرح ضائع کر دیا۔ اب ایک مرتبہ پھر پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کے اندر بہتری آ رہی ہے، دونوں ایک دوسرے کے دفاعی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے، اسٹریٹجک پوزیشنز کے حوالے سے قریب آ رہے ہیں۔ اور یہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کیونکہ بلوچستان وہ علاقہ ہے جہاں پہ منرلز موجود ہیں، جہاں سے پیٹرول دریافت کرنا ہے، اور اب امریکنز کا انٹرسٹ ہے کہ بلوچستان کے اندر نو دہشت گردی، نو ٹیررزم۔ کیوں؟ کیونکہ اب امریکہ کو وہاں سے معاشی فائدے، بینیفٹس وہاں سے دکھائی دے رہے ہیں، تو اس لیے امریکہ کو بڑی تاب لگی ہوئی ہے، اور اب وہ انڈیا کو بھی ایک میسج دے رہا ہے کہ بھئی تم پیچھے ہٹ جاؤ، اب بلوچستان کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی مستی اور کوئی پرابلم، کوئی ایشو نہیں چلنا چاہیے۔ لیکن بٹ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جو آزاد بلوچستان کا سلوگن تھا، اب یہ تو ثابت ہو گیا کہ یہ تحریک نہیں چل سکتی، یہ کیمپین اب بلڈ نہیں ہو سکتی۔ اسی طریقے سے پاکستان اور امریکہ کے درمیان اب دہشت گردی پہ مکالمے ہو رہے ہیں۔ 12 تاریخ کو بھی ایک مکالمہ ہوا ہے جس میں بہت ساری چیزوں کے اوپر کنسنسس بلڈ کیا گیا ہے۔ مگر اگر ہم گراؤنڈ ریئلٹیز کی بات کریں تو اس وقت بلوچستان انویسٹمنٹ پرسپیکٹو سے بہت پور ہے۔ وہاں پہ موبائل فون سروس بند ہے، انٹرنیٹ سروس بند ہے۔ آپ شام 5 بجے سے لے کے صبح 5 بجے تک آپ گاڑی روڈ پر نہیں چلا سکتے، آپ زائرین کو بلوچستان میں گزرنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ تو سیکورٹی چیلنجز ہیں وہ اپنی جگہ پہ بڑے امپورٹنٹ ہے، بٹ سٹل یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ پاکستان نے ایک بہت بڑا مائل سٹون اچیو کر لیا کہ ان تنظیموں کو کم سے کم ڈکلیئر کروا دیا کہ یہ دہشت گرد تنظیمیں، یہ کوئی انسانی حقوق کی جنگ نہیں ہے، یہ کوئی فنڈامنٹل رائٹس کا سبجیکٹ نہیں ہے، اور یہ انڈیا کی جو پراکسیز ہیں اب ان کے بلوچستان سے نکلنے کا وقت ہے۔ مگر ریاست کو بھی بلوچستان میں اگر سروائیو کرنا ہے تو اپنی اصلاح کرنی پڑے گی، ہر چیز ڈنڈے سے حل نہیں ہو سکتی۔ اپنا فیڈ بیک میرے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔